बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे और यहाँ तक हम अपनी नमाज की क्लासेस का सबक जो पढ़ रहे थे, यहाँ तक आप तमाम अहबाब ने रिवाइज़ किया हुआ होगा। अगर किसी ने अभी तक हमारी जो पिछली क्लासेस थी, जो हमने सबसे पहले तहारत का बयान और उसके बाद हमने नमाज का बयान शुरू किया था। अगर किसी ने तहारत का बयान या नमाज का बयान जो शुरू से हमने किया था, वो नहीं कंप्लीट किया, तो आप काइंडली वो पहले कंप्लीट कर लें, ताकि जो आगे हम फ़राइज़ नमाज और फिर वाजिबात और उसके बाद जो हम मुस्तहब अमलात जितने भी हमारे हैं, अगर हम वहाँ पे पहुँच जाएँ तो फिर आपको वो चीज़ें समझ नहीं आएँगी। तो इससे पहले जो हमारा जो पहले वाला टॉपिक है, जो तहारत का बयान जिसमें हमने वज़ू और गुस्ल दोनों चीज़ें देखी थी, उन चीज़ों को कंप्लीट करें। उसके बाद हमने नमाज का बयान शुरू किया जिसमें हमने फ़राइज़ नमाज पिछली क्लास में देखे थे। तो हम आज के अपना सबक शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर किसी का कोई सवाल हो तो वो भी पूछ लेगा। तो दरूद पाक पढ़ के हम दुआ पढ़ के शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व क़ुर रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। जी, अभी तक जो हमने पढ़ा, अगर किसी का कोई सवाल हो या किसी ने कुछ पूछना हो, कोई कोई मसला समझ ना आया हो, कोई फ़राइज़ में कुछ कमी हो, तो वो पूछ सकता है। अदरवाइज़ हम एक दफ़ा इसको रिवाइज़ करते हैं और आगे चलते हैं। जी, किसी को कुछ पूछना हो तो बता दें। चलें सही है। यहाँ से हम अब अपने फ़राइज़ नमाज़ एक दफ़ा रिवाइज़ करते हैं। बस इनको हम देखेंगे और क्या-क्या थे वो हमने पिछली क्लास में भी और उससे पहली वाली क्लास में भी हमने बहुत तफ़सील से देख लिए थे। तो नमाज के जो हैं वो तो 13 फ़राइज़ हैं, जो 7 नमाज से पहले या नमाज के बाहर और 6 नमाज के अंदर हैं। और जिस तरह मैंने पहले भी बताया था कि कुछ उलमा इसको 14 बताते हैं, यानी कि 7 नमाज के बाहर और 7 नमाज के अंदर। वो आखिरी हमने पहले भी देखा था, हम फिर से देख लेंगे। तो जो 7 नमाज के बाहर जो शराइत नमाज हैं या नमाज से पहले के जो फ़राइज़ हैं, उसमें बदन का पाक होना, कपड़ों का और जाए नमाज का पाक होना, सतर का या जिस्म का ढका हुआ होना, नमाज की जगह का पाक होना, नमाज का वक़्त होना और किबला की तरफ मुँह होना, यानी कि किबला की तरफ रुख करके खड़ा होना। और उसके बाद जो आखिरी फ़राइज़ नमाज की नियत करना, यो जो आप दिल में भी नियत कर लें तो बेहतर है, अगर बुलंद आवाज़ से करना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद जो 6 फ़राइज़ नमाज के अंदर, जो तकबीर तहरीमा पहला फ़र्ज़ यहाँ से शुरू होते हैं। पहला फ़र्ज़ तकबीर तहरीमा, उसके बाद खड़ा होना। खड़े होने की हमने कंडीशन देख ली थी कि अगर कोई नहीं खड़ा हो सकता बीमारी की वजह से या किसी और मुमकिना वजह की से वो नहीं खड़ा हो सकता, तो वो बैठ के या लेट के नमाज़ अदा कर सकता है। उसके बाद क़िरात करना, एक बड़ी आयत या 3 छोटी आयत की तिलावत या एक छोटी सूरत की तिलावत करना। रुकू करना, सजदा करना, क़ादा-ए अख़ीरा यानी कि आखिरी अतहियात जो हम बैठते हैं वो, और जो आखिरी फ़र्ज़ जिस तरह मैंने बताया इरादे से अपनी नमाज को ख़त्म करना। फ़राइज़ में से अगर कुछ भी जानबूझकर या अगर भूल भूल कर रह जाएगा तो नमाज अदा नहीं होगी, नमाज दोबारा पढ़ना फ़र्ज़ हो जाएगा। तो जिस तरह से नमाज फ़र्ज़ है, अगर फ़र्ज़ में से कोई भी चीज़ रह जाएगी तो दोबारा नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है। और फ़र्ज़ का इनकार या फ़र्ज़ की अदायगी ना करना या फ़र्ज़ को छोड़ना गुनाह है, गुनाह कबीरा में आता है। तो उसके बाद जो दूसरी चीज़ है वाजिबात, जिस तरह से हमने पहले अहकाम शरिया की दर्जाबंदी देख ली थी, तो फ़र्ज़ के बाद जो दूसरी चीज़ है वो है वाजिब। तो नमाज के वाजिबात क्या-क्या हैं? नमाज के वाजिबात भी 14 हैं, जो नमाज के वाजिबात हैं। ये 14 वाजिबात या 14 वाजिबात जो नमाज के हैं, अगर इनमें से कोई भी वाजिब अगर भूल कर रह जाएगा, तो नमाज अदा हो जाएगी, लेकिन नमाज के आखिर में सजदा सहू करना पड़ेगा। अगर कोई वाजिब जानबूझकर छोड़ देंगे, देखिए जिस तरह के वाजिब अगर जिस तरह कोई कोई अगर सिर्फ़ फ़र्ज़ अदा कर दे और वाजिब का मालूम हो लेकिन वो जानबूझकर छोड़ दे, तो नमाज़ अदा नहीं होगी, नमाज़ को दोबारा अदा करना वाजिब हो जाएगा। इस चीज़ का अब आपने ख़्याल रखना है। अगर फ़र्ज़ छूटेगा, भूलकर या जानबूझकर, तो दोबारा नमाज़ अदा करना फ़र्ज़ हो जाएगा। लेकिन अगर वाजिब छूट जाएगा, अगर भूलकर छूट गया, तो सजदा सहव करना आखिर में सजदा सहव से हमारी वो नमाज़ अदा हो जाती है। लेकिन अगर जानबूझकर छोड़ दिया, तो नमाज़ अदा करना, दोबारा से अदा करना वाजिब हो जाएगा। अब इसका जो सबसे पहला हम एक तरतीब से देख लेते हैं, जिस तरह लिखे हुए हैं हम इसी तरतीब से देख लेते हैं।
تو सबसे पहला वाजिब अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि सूरह फातिहा की तिलावत करना, सूरह फातिहा पढ़ना। तो सूरह फातिहा पढ़ना फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि वाजिब में आता है। वाजिबात नमाज़ का जो पहला वाजिब सूरह फातिहा की तिलावत करना और उसके साथ किसी सूरत को मिलाना। अब फ़र्ज़ नमाज़ में तो हमने ऊपर देख लिया, जिस तरह अभी हम आगे देखते हैं कि फ़र्ज़ नमाज़ में किस तरह से है और सुन्नत जो हमारी सुन्नत और नवाफ़िल दीगर नमाज़ें होती हैं, उनमें से किस तरह से है। जितने भी फ़राइज़ हैं, 4 फ़र्ज़ हों, 3 फ़र्ज़ हों या 2 फ़र्ज़ हों, हमने फ़र्ज़ जितने भी फ़राइज़ हैं, फ़राइज़ नमाज़ की पहली 2 रकत में क़िरात करना ये वाजिब है। फिर से सुन लें, फ़र्ज़ नमाज़ की पहली 2 रकत में क़िरात करना वाजिब में आता है। अगली 2 रकत में हम क़िरात नहीं करते जो फ़र्ज़ नमाज़ हैं। जिस तरह के ज़ोहर की नमाज़, ज़ोहर की 4 फ़राइज़ हैं। पहले 2 फ़र्ज़ में हम क़िरात करते हैं, लेकिन अगली 2 रकत में हम सूरत नहीं मिलाते, सिर्फ़ सूरह फ़ातिहा पढ़ते हैं और रुकू में चले जाते हैं। तो ये वाजिब है पहली 2 रकत में क़िरात करना। अगर भूल कर रह जाए तो आखिर में सजदाए सहव करना पड़ेगा। अगर जानबूझकर छोड़ेंगे तो नमाज़ दोबारा अदा करना वाजिब हो जाएगी। उसके बाद जो हमारा चौथा वाजिब है, वो है अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि सूरह फ़ातिहा को दूसरी तिलावत यानी कि क़िरात से पहले पढ़ना। सूरह फ़ातिहा अल्हम्दुलिल्लाह क़िरात से या सूरत से पहले पढ़ना ये वाजिब है। अगर तो कोई नमाज़ पढ़ रहा है और उसको याद नहीं रहा या भूल कर उसने पहले दूसरी सूरत की तिलावत कर ली और फिर याद आया कि सूरह फ़ातिहा रह गई है और उसने बाद में पढ़ ली, तो आखिर में सजदा सहव करने से नमाज़ अदा हो जाएगी। लेकिन अगर जानबूझकर इस तरह करेगा, तो नमाज़ दोबारा पढ़ना वाजिब हो जाएगी। यहाँ तक हमारे 4 वाजिबात हो गए। 5वां वाजिब है रुकू करके सीधा खड़ा होना। ये याद रखें। रुकू करना जो है वो फ़र्ज़ है। रुकू के बाद जो दोबारा हम क़याम की हालत में दोबारा जो सीधा खड़े होते हैं, वो खड़ा होना वाजिब है। अब यहाँ पे कुछ लोग गलती करते हैं, वो क्या करते हैं बस रुकू से सीधा खड़े नहीं होते, बस ऊपर हुए हल्का-सा और ड डायरेक्ट जो सजदे में दोबारा चले गए। इस तरह करने से हमारा वाजिब सही तरीके से अदा नहीं हुआ। वाजिब अदा नहीं हुआ तो नमाज़ अदा नहीं हुई, नमाज़ को दोबारा अदा करना वाजिब है। ये याद रखें। अगर तो किसी को मालूम नहीं था, अभी तक किसी को मालूम नहीं था कि सीधा खड़ा होना, बिल्कुल सीधा खड़ा होना। इसमें ऐसा नहीं है कि आपकी कमर झुकी हुई और आप समझे कि सीधा खड़ा हो गए, नहीं। बिल्कुल सीधा खड़ा होना वाजिब है और वाजिब की फ़ज़ीलत हमने पहले देख ली है कि फ़र्ज़ के बाद वाजिब की क्या फ़ज़ीलत है। तो अगर वाजिब रह गया, नमाज़ अदा नहीं हुई, नमाज़ दोबारा अदा करना वाजिब हो जाएगा। तो रुकू करके सीधा खड़ा होना वाजिब है। ये हमारे 5 वाजिबात हो गए। छठा वाजिब जो है, दोनों सजदों के दरमियान बैठना, यानी कि क़ादा जो दोनों सजदों के दरमियान में बैठना। एक तो होता है क़ादाए ऊला और एक होता है सजदों के दरमियान में जो हम बैठते हैं और एक आखिरी होता है क़ादाए अख़ीरा। इस चीज़ का आपने ख़्याल रखना है। 2 सजदों के दरमियान बैठना, अब वो भी क़ादा कहलाता है, जिस तरह हम बैठते हैं। जिस तरह अगर आपने देखा होगा कि जब अत्तहियात में बैठते हैं तो हम बिल्कुल इत्मीनान से बैठे होते हैं, हमें कोई जल्दी नहीं होती। तो जिस तरीके से हम अत्तहियात के लिए बैठते हैं, उस तरीके से दोनों सजदों के दरमियान प्रॉपर इत्मीनान से बैठना वाजिब है। अब कुछ लोग आपने देखा होगा, हम में से कुछ लोग ऐसी गलती करते हैं कि वो सजदा करते हैं और दूसरा सजदा करने के लिए अभी सही तरीके से बैठते नहीं, बस जल्दी से दूसरा सजदा कर दिया। तो दोनों सजदों के दरमियान अगर सही तरीके से बैठना आपने नहीं किया, नहीं बैठे सही तरीके से, तो वाजिब अदा नहीं हुआ। वाजिब अदा नहीं हुआ तो नमाज़ अदा नहीं हुई, नमाज़ को दोबारा अदा करना वाजिब हो जाएगा। तो इस चीज़ का ख़्याल रखें। रुकू के बाद सीधा खड़ा होना और दोनों सजदों के दरमियान बैठना, ये दोनों वाजिबात में से आता है और ये दोनों ज़रूरी हैं। इस चीज़ की गलती बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, इस चीज़ का ख़ास ख़्याल रखा करें। उसके बाद पहला क़ादा करना। अब अत्तहियात के लिए जो हम बैठते हैं, जो हम 4 रकत पढ़ रहे हैं, मिसाल के तौर पे हम 4 रकत पढ़ रहे हैं, ज़ोहर की फ़राइज़ पढ़ रहे हैं या ज़ोहर की सुन्नतें पढ़ रहे हैं या फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं। तो जो हम पहला क़ादा करते हैं, जब पहली बार अत्तहियात बैठते हैं, वो पहला अत्तहियात बैठना वाजिबात में से आता है, वो वाजिब है। दूसरी दफ़ा अत्तहियात बैठना क़ादाए अख़ीरा, वो हमारा फ़र्ज़ है। पहला क़ादा क़ादाए ऊला कहलाता है। क़ादाए ऊला हमारा जो है, वो वाजिबात में से है। मतलब अगर भूले से आपने
یہ قادہ اولا چھوڑ دیا، مثال کے طور پہ اگر میں 4 رکعت نماز فرض پڑھ رہا ہوں ظہر کے اور مجھے یاد نہیں رہا، میں کھڑا ہو گیا، لیکن مجھے بعد میں یاد آ گیا کہ میں نے قادہ نہیں کیا، دونوں 4 رکعت کے درمیان یعنی کہ دوسری رکعت کے بعد میں نے قادہ نہیں کیا، تو میں آخر میں سجدہ سہو کروں گا، تو میرا جو اس کا واجب جو چھوٹ گیا ہے اس کا میرا یہ مکمل ہو جائے گا اور میری نماز ادا ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے اگر قادہ اولا یعنی کہ پہلا قادہ رہ جائے تو آپ سجدہ سہو کر کے نماز کو پورا مکمل کر سکتے ہیں، لیکن قادہ اخیرہ کی گنجائش نہیں ہے، قادہ اخیرہ کرنا فرض میں سے آتا ہے۔ اس کے بعد جب ہم اتحیات کے لیے بیٹھتے ہیں، اب یہ دیکھیں جو اتحیات پڑھنا ہے یعنی کہ اتحیات للہ سے یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں اور پھر اشہد اللہ پڑھتے ہیں، پھر درود پاک پڑھتے ہیں، پھر دعا پڑھتے ہیں، یہ یہ پڑھنا ہمارے پاس یہ ہمارے لیے واجب ہے، یعنی کہ اتحیات پڑھنا واجب ہے، اس کو بیٹھنا جو ہے قادہ اخیرہ جب ہم کرتے ہیں اس کی مقدار میں اتنی دیر بیٹھنا فرض ہے، جبکہ قادہ اولا میں پہلے قادہ میں دونوں چیزیں واجب ہیں۔ پھر سے سمجھ لیں، پہلا قادہ کرتے ہوئے بیٹھنا اور اتحیات پڑھنا دونوں چیزیں واجب ہیں، جبکہ دوسرا قادہ کرتے ہوئے بیٹھنا فرض ہے اور پڑھنا واجب ہے۔ تو یہ ہمارے یہاں تک 8 واجبات ہو گئے۔ اس کے بعد 9واں واجب ہے لفظ سلام کے ساتھ نماز کو ختم کرنا، جو ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں اور آخر میں ختم کر کے سلام پھیرتے ہیں، لفظ سلام کہنا یہ واجب ہے، اس کو ذرا سمجھ لیں۔ جو ہم ادھر اپنی گردن پھیرتے ہیں، گردن پھیرنا واجب نہیں ہے، لفظ سلام جو ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ جو ہم لفظ کہتے ہیں یہ کہنا واجب ہے۔ پھر سے سمجھ لیں، جو لفظ ہم کہتے ہیں وہ واجب ہے، جو ادھر دیکھنا اور ادھر جو ہماری دونوں گردن کو گھمانا ہوتا ہے وہ واجب نہیں ہے۔ اس کے بعد ہمارا جو 10واں واجب ہے، جس طرح میں نے بتایا تھا ہمارے پاس جہری نمازیں اور سری نمازیں ہوتی ہیں۔ تو سری نمازیں کون سی ہوتی ہیں؟ جو ہم دن کے اوقات میں یا روشنی میں پڑھتے ہیں۔ جہری کون سی ہوتی ہیں؟ جو ہم اندھیرے میں، جس طرح فجر کی نماز اندھیرے میں پڑھی جاتی ہے سورج نکلنے سے پہلے، مغرب کی نماز سورج غروب ہونے کے بعد، اور عشاء کی نماز غروب ہونے کے آدھے یا 1.5 گھنٹے کے بعد ادا کی جاتی ہے۔ اس کا ایک اوقات ہے، اس کے جو ہمارے پاس وقت ملا ہوا ہوتا ہے اسی میں پڑھتے ہیں۔ تو جو سری نمازیں ہوتی ہیں، جس طرح ظہر اور عصر کی نماز ہے، اس میں جو امام کے پیچھے اگر پڑھ رہے ہیں تو امام بھی وہ قرات جو ہے وہ آہستہ پڑھتے ہیں، یعنی کہ آواز بلند نہیں ہوتی۔ اگر خود بھی پڑھ رہے ہیں، جس طرح میں نے آخری کلاس میں بتایا تھا کہ اگر آپ خود نماز پڑھ رہے ہیں، اپنی نماز پڑھ رہے ہیں، تو کتنی آواز بلند ہونی چاہیے تاکہ جہری نمازوں میں وہ جو ہمارا ایک فرض ہے یا ایک جو واجب ہے وہ ادا ہو جائے، اور اسی طرح سری نمازوں میں ظہر اور عصر کی نمازوں میں قرات آہستہ پڑھنا واجب ہے۔ اب یہاں پہ اگر امام صاحب مسجد میں امامت کروا رہے ہیں اور وہ بھولے سے اونچی آواز میں قرات شروع کر دیتے ہیں، تو بعد میں اگر ان کو یاد آ جائے وہ سجدہ سہو کر دیں گے تو نماز مکمل ہو جائے گی، نماز ادا ہو جائے گی۔ لیکن اگر جان بوجھ کر، دیکھیں واجب کا معلوم ہے لیکن جان بوجھ کر اگر قرات شروع کر دیں گے تو پھر واجب ادا نہ ہوا، نماز کو دوبارہ پڑھنا واجب ہو گیا۔ اسی طرح جو 11واں واجب ہے، جس طرح سری نمازوں میں آہستہ پڑھنے کا حکم ہے، اسی طرح جو 11واں واجب ہے وہ جہری نمازیں، جس میں مغرب، عشاء اور فجر، اب اس میں 2 نمازیں اور ہیں، ایک نماز جمعہ اور ایک عیدین کی نماز، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو نمازیں ہیں ان میں اور رمضان شریف میں، اب یہ اس چیز کو سمجھ لیں، دیکھیں جو وطر ہم جو تراویح اور وطر پڑھتے ہیں، جب ہم وطر ادا کر رہے ہوتے ہیں تو مساجد میں تراویح کے بعد جو وطر پڑھتے ہیں اس میں بھی ہم اونچی آواز سے تلاوت کرتے ہیں، اسی طرح تراویح میں بھی قرات جو ہے وہ اونچی آواز سے کی جاتی ہے۔ اب یہ تمام نمازیں، 3 تو فرائض نماز جو ہم عشاء، فجر، مغرب اور عشاء، یہ 3 فرض نمازیں، اور نماز جمعہ، ان نمازوں میں یہ تو فرض نمازیں ہیں، اس کے علاوہ جو ہماری عیدین کی نماز اور تراویح کی نماز اور جو ہم وطر ادا کرتے ہیں، ان میں اونچی آواز سے تلاوت کرنا واجب ہے، قرات کرنا بآواز بلند واجب ہے۔ ٹھیک ہے، اگر واجب جان بوجھ کے چھوڑا تو یہ اپنی کنڈیشن یاد رکھنی ہے پھر کیا ہے، اور اگر بھولے سے رہ جائے تو پھر کیا ہے۔ اور اس کے بعد وطر میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے، یہ سن لیں۔ اگر کوئی جس طرح سے اگر آپ کو کئی دفعہ بالکل اکثر اوقات ہو جاتا ہے، انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے،
اگر وتر پڑھتے ہوئے ہم نے دعائے قنوت نہیں پڑھی اور رکوع کرتے ہوئے یا سجدہ کرتے ہوئے یاد آ گیا کہ دعائے قنوت نہیں ہوئی، نہیں پڑھی، نہیں ادا کی، تو سجدہ سہو کر کے ہم اپنی نماز مکمل کریں گے۔ تو وتر میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے، اور دعائے قنوت سے پہلے تکبیر کہنا یہ بھی واجب ہے، ٹھیک ہے؟ تکبیر کہنا یعنی کہ اللہ اکبر کہہ کے نماز دعائے قنوت شروع کرنا واجب ہے۔ اگر دعائے قنوت ادا کرتے ہوئے تکبیر کہنا بھول گئے اور دعائے قنوت شروع کر دی، اب دیکھیں ایسا نہیں ہوتا کہ اگر میں نے دعائے قنوت شروع کر دی اور مجھے پھر سے یاد آیا کہ میں نے تکبیر نہیں کہی، تو میں اپنی نماز مکمل کر لوں گا، میرے سے واجب رہ گیا تو میں جا کے سجدہ سہو کروں گا اور اپنی نماز کو مکمل کر لوں گا۔ لیکن اگر میں نے جان بوجھ کر تکبیر چھوڑ دی اور میں نے دعائے قنوت شروع کر دی، یا میں نے تکبیر تو کہہ دی لیکن میں نے ظاہر ہے اگر میں تکبیر کہوں گا تو میری نیت ہے کہ میں دعائے قنوت پڑھنے لگا ہوں، لیکن میں تکبیر کہہ کے اور رکوع میں چلا گیا، مجھے معلوم ہے کہ میں نے دعائے قنوت پڑھنی ہے، تو میں نے واجب کو ترک کر دیا۔ واجب ترک کرنے سے ہماری نماز کیا ہو گئی؟ دوبارہ ہمیں ادا کرنا ہمارے اوپر واجب ہو گئی۔ اور آخری ہمارا جو واجب ہے وہ ہے عیدین کی نماز میں 6 تکبیریں کہنا، زائد 6 تکبیریں۔ جب ہم نیت کرتے ہیں عید کی تو یہی کرتے ہیں، جو بھی ہماری عید ہوتی ہے ہم اس کی نیت کر کے ہم ساتھ یہ ادا کرتے ہیں کہ زائد 6 تکبیروں کے، تو 6 تکبیریں جو نماز عیدین ہے، جو دونوں عید ہماری جو شوال میں جو ہماری پہلی عید آتی ہے اور پھر ذی الحج میں جو ہماری دوسری عید ہوتی ہے، چھوٹی عید اور بڑی عید جس کو کہا جاتا ہے ہمارے پاکستان میں، اس میں ہم جب نماز کے لیے جاتے ہیں تو ہم 6 تکبیریں زائد کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارا 14واں واجب تھا۔ یہ 14 واجبات ہمارے نماز کے ہیں۔ اب ان واجبات میں سے اگر تو بھول کے رہ جائے گا تو سجدہ سہو کرنے سے ہماری نماز مکمل ہو جائے گی، یعنی کہ نماز کا وہ ایک جو کہنے کی جو چیز رہ گئی تھی اس کا ایک طرح سے ہم نے جو چھوٹ گیا تھا ہم نے اس کو ادا کر دیا۔ لیکن اگر ہماری انٹینشن ایسی ہو یا اب نماز ادا کرتے ہوئے واجبات کا معلوم ہوتے ہوئے ہم کسی چیز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیں گے، کسی واجب کو، تو نماز دوبارہ ادا کرنا پڑھنا واجب ہو جائے گا۔ اس چیز کو پھر سے سمجھ لیں، فرض چھوٹے گا، جان بوجھ کر چھوٹا یا بھول کر چھوٹا، لیکن فرض رہ گیا تو نماز دوبارہ ادا کرنا فرض ہو جائے گی۔ واجبات میں سے اگر تو بھول کر چھوٹ گیا تو سجدہ سہو کرنے سے نماز ادا ہو جائے گی، لیکن اگر جان بوجھ کر چھوڑا تو دوبارہ نماز ادا کرنا واجب ہو جائے گی۔ تو ایک دفعہ دوبارہ سے ہم یہ واجبات دیکھ لیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم کسی کا اگر کوئی کویشچن ہو یا کوئی سوال کرنا ہو تو ہم وہ پوچھ لیں گے۔ تو سب سے پہلے ہمارا الحمد شریف پڑھنا یعنی کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا وہ واجب ہے۔ سورہ فاتحہ کے ساتھ کسی سورت کو ملانا واجب ہے۔ فرض رکعت میں جتنے بھی ہم فرائض پڑھ رہے ہیں، فرض نمازوں میں جو پہلی 2 رکعتیں ہوتی ہیں، 2 رکعتوں میں ہم نے قرأت کرنا واجب ہے۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ کو سورت سے دوسری سورت سے پہلے پڑھنا، جو ہم کسی بھی سورت کو ملاتے ہیں یا کوئی تلاوت کرتے ہیں اس سے پہلے پڑھنا واجب ہے۔ رکوع کرنا، جو ہم رکوع کرتے ہیں اس کے بعد سیدھا کھڑا ہونا وہ واجب ہے۔ رکوع کے اندر جانا وہ فرض ہے، رکوع کی جو ہم ایکشن کرتے ہیں وہ فرض ہے، اسی طرح رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا وہ فرض ہے۔ اس میں جو ہم سمیع اللہ لمن حمیدہ پڑھتے ہیں وہ واجب یا فرض نہیں ہے، اس کے بعد سیدھا کھڑا ہونا واجب ہے۔ یہ اسی طرح ہم آگے دیکھیں گے کہ وہ جو باقی چیزیں ہم پڑھتے ہیں، جو تسبیحات پڑھتے ہیں سجدے میں، نماز میں، رکوع میں جو ہم تسبیحات پڑھتے ہیں اور جو باقی چیزیں ادا کرتے ہیں وہ کیا ہے، وہ ہم اسی طرح ایک ایک چیز کر کے دیکھیں گے۔ تو رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا واجب ہے، وہ پڑھنا جو ہم سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد یہ پڑھتے ہیں یہ واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ تو رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا واجب ہے۔ اسی طرح دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنا واجب ہے۔ پہلا قعدہ کرنا یعنی کہ 2 رکعت کے بعد التحیات کے لیے بیٹھنا واجب ہے۔ التحیات پڑھنا واجب ہے۔ لفظ سلام کے ساتھ نماز ختم کرنا واجب ہے، یعنی کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ جو ہم نماز کے بعد ختم کرتے ہیں یہ واجب ہے۔ اس کا ادھر ادھر گردن جو ہم پھیرتے ہیں نماز کے لیے، نماز کے بعد اینڈ پہ، وہ واجب نہیں ہے، وہ فرض نہیں ہے، نہ فرض ہے نہ واجب ہے۔ نماز ختم کرنا اس لفظ کے ساتھ یہ واجب ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے کہ جو ہم گردن اپنی پھیرتے ہیں نماز ختم کرنے کے لیے وہ کیا کہلاتا ہے، لیکن یہ یاد رکھیں لفظ سلام کے ساتھ نماز ختم کرنا واجب ہے۔ اسی طرح سری نمازیں یعنی کہ ظہر اور عصر کی نماز میں
قرأت آہستہ آواز میں کرنا پڑھنا واجب ہے. اونچی آواز سے پڑھیں گے جان بوجھ کر تو نماز نہیں ہوگی کیونکہ واجب آپ نے ترک کر دیا. اسی طرح جو ہماری جہری نمازیں ہیں، جہری نمازیں 3: فجر، مغرب، عشاء، اور اس کے ساتھ نماز جمعہ، عیدین کی نماز، تراویح، اور جو ہم تراویح کے بعد وتر پڑھتے ہیں جو مساجد وغیرہ میں جماعت کے ساتھ ادا کیے جاتے ہیں. ان میں بآواز بلند قرات کرنا واجب ہے. ان سب میں اور تراویح کی تمام رکعتوں میں ادا کی جاتی ہیں. یہ آپ یاد رکھیں. مغرب میں پہلے 2 فرائض میں، مغرب کی اگر جس طرح فجر کی تو 2 ہی فرض ہیں، تو فجر کی دونوں رکعتوں میں اونچی آواز سے تلاوت کی جاتی ہے. مغرب میں پہلی 2 رکعت میں اونچی آواز سے تلاوت کی جاتی ہے، تیسری رکعت میں اونچی آواز سے تلاوت نہیں ہوتی. یہ بات یاد رکھیں. اس چیز کے ساتھ یہ پوائنٹ بھی ہے کہ مغرب کی نماز کے پہلے 2 فرائض میں اونچی آواز سے تلاوت ہوتی ہے، تیسری رکعت میں اونچی آواز سے تلاوت نہیں ہوتی. اسی طرح عشاء میں پہلی 2 رکعت میں تلاوت ہوتی ہے، تیسری چوتھی رکعت میں تلاوت نہیں ہوتی. اب یہ کیوں نہیں ہوتی؟ تو ہم نے کہا ہے کہ ان رکعتوں میں اونچی آواز سے قرات کرنا پڑھنا وہ واجب ہے. تو سورہ فاتحہ قرات میں نہیں آتا. سورہ فاتحہ پڑھنا تو یہ واجب ہے، لیکن قرات جو ہے، جو ہم قرات کرتے ہیں، وہ ہماری یا سورت یا چھوٹی 3 آیات یا ان چھوٹی 3 آیات کے برابر ایک بڑی آیت. یہ ہمارا قرآن پاک کا یہ حصہ، کوئی بھی حصہ پڑھنا، یہ قرات کہلاتا ہے. تو فرض نمازوں میں پہلی 2 رکعتوں میں قرات کرنا بآواز بلند یہ واجب ہے. اسی طرح وتر میں دعائے قنوت پڑھنا اور دعائے قنوت سے پہلے تکبیر کہنا اللہ اکبر یہ واجب ہے. یہ یاد رکھیں، جس طرح تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے کانوں تک ہاتھ لے جانا فرض نہیں ہے لیکن تکبیر تحریمہ کہنا فرض ہے، اسی طرح دعائے قنوت میں پہلی اللہ اکبر کہتے ہوئے، دعائے قنوت سے پہلے تکبیر کہتے ہوئے کانوں تک ہاتھ کو لے جانا فرض یا واجب نہیں ہے. ہاں، تکبیر کہنا واجب ہے. تو دعائے قنوت سے پہلے تکبیر کہنا اور اس کے بعد دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے. اب یہ دیکھیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اوقات کچھ لوگوں کو دعائے قنوت نہیں آتی. تو اگر ان کو یہ معلوم ہو گیا کہ دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے اور اس کے باوجود اگر وہ دعائے قنوت نہیں پڑھ رہے تو واجب ترک ہو گیا. اگر واجب ترک ہو گیا تو آپ کی نماز جو ہے وہ وتر جو ہے وہ ادا نہیں ہوئے. اسی طرح عیدین کی نمازوں میں 6 تکبیریں جو زائد پڑھتے ہیں وہ کرنا واجب ہے. تو یہاں تک ہمارے واجبات مکمل ہو چکے. ہم نے دیکھ لیا 13 فرائض اور 14 ہمارے پاس واجبات ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ عز و جل ہم سنتوں پہ جائیں گے کہ نماز کی سنتیں کون سی ہیں، اور اس کے بعد ابھی جس ترتیب سے ہم چل رہے ہیں یہاں پہ مفسدات نماز آتا ہے، جن نمازوں سے ہماری نماز جو ہے وہ فاسد یعنی کہ ٹوٹ جاتی ہے. تو اس سے پہلے ہم سنتوں کو دیکھ لیں گے، نماز کی سنتیں کون سی ہیں، اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ عز و جل نماز کے فاسد نمازیں جن سے مفسدات جو ہیں اس پہ آئیں گے انشاءاللہ. تو اگر آج کے سبق میں کسی کا کوئی کویشچن ہو، کوئی سوال ہو، کوئی پوچھنا چاہے. جی السلام علیکم حافظ صاحب، میرے 2 کویشچن ہیں. ایک تو میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ جو صورتیں جیسے ہمیں آخری 10 15 20 جتنی بھی یاد ہوتی ہیں، وہ جب ہم نماز ادا کرتے ہیں تو جیسے پہلے سنت ادا کی تو اس میں ترتیب سے بالکل پڑھتے ہیں نا، جیسے جیسے یاد ہوتی ہیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ اور جی دوسرا سوال کیا ہے آپ بتائیں. آپ پھر میں آپ کو دوسرا جی اچھا دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ نے بالکل یہ اچھا سوال کیا. قرآن پاک کو ترتیب سے پڑھنا یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اس طرح نہیں کر سکتے کہ میں نے پہلی رکعت میں سورہ اخلاص پڑھ لی اور دوسری رکعت میں کھڑے ہو کے اس سے پیچھے کی کوئی سورت پڑھ دوں. تو آپ نے ترتیب یاد رکھنی ہے. یا اس طرح بھی نہیں کرنا کہ پہلی رکعت میں فرائض میں ادا کر رہا ہوں تو میں پہلی رکعت میں سورہ ناس پڑھ لوں گا، پھر دوسری رکعت میں سورہ فلق. نہیں، یہ ترتیب جو ہے دیکھیں اس چیز کا خیال رکھنا ہے. تو آپ نے اگر اس طرح کی صورتیں پڑھنی ہے، بالکل اچھی بات ہے کہ آپ پہلی والی صورت پڑھیں اور اگلی رکعت میں دوسری صورت کی تلاوت اسی طرح پڑھتے ہیں. جی بالکل صحیح ہے یہ. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ جیسے یاد ذہن میں نہیں یاد ہے، میں پھر آپ کو بتاتی ہوں اگر کسی اور کا کویشچن. کوئی مسئلہ نہیں. ہاں جی، کسی اور کا اگر کوئی کویشچن ہو، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہوں جو آج ہم نے سبق پڑھا اس سے ریلیٹڈ یا کسی اور بات سے ریلیٹڈ، اگر آپ نے فرائض واجبات یا کسی چیز سے ریلیٹڈ کسی کا کوئی کویشچن ہو. جی چلیں ٹھیک ہے، یہاں تک ہم اپنا جو ہے وہ سبق مکمل کرتے ہیں.
जी, मुझे याद आ गया। दूसरा मेरा सवाल ये है कि जैसे कहते हैं कि दिल में जो वहम होता है ना कि पता नहीं आपने 3 रकात पढ़ी है या 4 रकात पढ़ी हैं, तो पहले तो ये होता था कि भई सजदा साहव करने से नमाज़ मुकम्मल होगी। आप कहते हैं कि अगर आपको वहम हो रहा है तो आप ऐसे ही नमाज़ अपनी मुकम्मल करें, चाहे 3 रकातें हैं या 4 हैं, तो भई आप सजदा साहव नहीं करें और ऐसे ही नमाज़ अच्छा, अपनी इस मुकम्मल चीज़ का करें। ये आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन किया और ये बहुत ही हमारा इम्पोर्टेंट सवाल है। इसको अक्सर औक़ात हम इस चीज़ की जी, गलती कर देते हैं कि अक्सर औक़ात हम जब नमाज़ अदा कर रहे होते हैं तो हमें नहीं पता चलता जी, कि 4 रकत हो गई हैं या 3 रकत हो गई हैं। जी, अब इस सूरत में बेहतर सबसे जो अफ़ज़ल तरीका है वो ये है कि हमने जो जो कम नमा जो जो हम नमाज़ पढ़े हैं, मिसाल के तौर पे अगर मैंने 4 रकत पढ़ रहा हूँ और मुझे याद आया कि जी, मैंने 4 पढ़ी हैं या 3 पढ़ी हैं, तो मैं जी, अपने माइंड में ये रखूँगा कि मैंने 3 मुकम्मल कर ली हैं, तो मैं चौथी जी, अदा करूँगा। देखें, सही है। हमने ये नहीं करना कि मैं समझूँ मैं हो सकता है मैं तीसरी रकत में हूँ। अब मैं तीसरी और जी, चौथी जी, में कन्फ्यूज़ हुआ हूँ, लेकिन जी, मैंने क्या करना है, मैंने चौथी रकत अदा करनी है, लेकिन मैंने आखिर में हुँ, सजदाए सहव भी करना है। तो जी, इस तरह ठीक मेरी है। नमाज़ मुकम्मल हो जाएगी। तो कम रकत यानी कि जो जितनी भी रकत पढ़े हैं, अगर 3 रकत पढ़े हैं, तो उसमें से अगर कन्फ्यूज़न होगी कि 2 हो गई हैं या 3 हो गई हैं, तो जो कम जी, आपके दिमाग में, जो कम माइंड में आ रहा है, उसको कंसीडर करें और बाकी सही। नमाज़ को मुकम्मल कर लें। इस तरह अगर मैं 3 जी, पढ़ रहा हूँ, 2 मेरे माइंड में 2 या 3 में कन्फ्यूज़न है, तो मैं 2 जी, को कंसीडर करूँगा और तीसरी सही। रकत मुकम्मल करके आखिर अदा में सजदा सहव करके तो नमाज़ को मुकम्मल कर लूँगा। जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता करे। अल्लाह आपसे आमीन। राज़ी है। आमीन, जज़ाकल्लाह ख़ैर। अल्लाह जी, चलें यहाँ तक हम अपना सबक मुकम्मल करते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल नेक्स्ट क्लास में मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप तमाम अहबाब अपना सारा सबक जो है वो रिवाइज़ कर लेंगे, क्योंकि इसके बाद जब हम नमाज़ को तर्जुमा के साथ इंशाअल्लाह शुरू करेंगे, तो हम देखेंगे कि हम नमाज़ में पढ़ते क्या हैं, हम नमाज़ में माँगते क्या हैं। तो जो वाजिबात हैं वो उनका मतलब क्या है जो हम नमाज़ में अदा कर रहे होते हैं या जो नमाज़ में माँग रहे होते हैं। तो आपने एक चीज़ का ये ख़्याल देखा होगा, इस चीज़ को नोट किया होगा कि नमाज़ जो अंदर हम पढ़ते हैं, वो पढ़ना फ़र्ज़ नहीं है। बेसिकली नमाज़ का जो एक्शन है, वो हम पे फ़र्ज़ है, सिवाय क़िरात के। तो बाकी तमाम चीज़ें जो हम करते हैं, वो हमारे वाजिबात या सुन्नतों में से आता है। तो नमाज़ का जो एक्शन है, वो बेसिकली फ़र्ज़ है। तो जो हम अंदर पढ़ते हैं, उसका मतलब क्या है, हम नमाज़ में माँगते क्या हैं, हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस चीज़ को भी समझेंगे और इस चीज़ को भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो अल्लाह ताला से उम्मीद है और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारा हामी और नासिर हो और हमें इस चीज़ की मदद दे कि हम इस चीज़ को सही मानों में समझने और समझ कर उस पर अमल करने की तौफ़ीक और हिम्मत अता फ़रमाए। इंशाअल्लाह अगली क्लास में आप तमाम अहबाब से मुलाकात होती है, तब तक के लिए आप तमाम अहबाब को मेरी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आखिर में मैं जिस तरह हर बार क्लास में कहता हूँ कि जब भी आप कोई भी कुछ भी पढ़ें, उसके बाद अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए लाज़मी दुआ किया करें और मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करें। तो अपने लिए भी दुआ करें, अपने वालिदैन के लिए दुआ करें, मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करें। अल्लाह पाक हमारा हामी और नासिर हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।